नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। सुन्नत के मुतालिक जानने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह ताला हमें इनको सुन्नतों को समझने की और फिर समझकर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। सुन्नत की मौजूदगी में राय की क्या हैसियत है? यानी एक हुक्म के बारे में सुन्नत मौजूद है तो उसके होते हुए अपनी कोई राय पेश करे। तो इसके मुतालिक पीछे अहादीस पढ़ रहे हैं। सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करने की बजाय अपनी मर्जी से ज़्यादा अमल करके ज़्यादा सवाब हासिल करने की ख्वाहिश पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजहार नाराज़गी फरमाया है। और इसकी वजाहत के लिए आपको पीछे हमने जो हदीस पढ़ी थी सहाबा के बारे में कि जो मुहातुल मोमिनीन के पास जाकर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत के उन्होंने तरीक़ाकार पूछा था, तो वो हदीस आपके याद होगी। नहीं तो आप वापस उस लेक्चर में जाकर आप देख सकते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त नाराज़गी का इजहार किया। और फिर यह है कि सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करने के बजाय अपनी राय पर अमल करने वालों को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाफरमान कहा। यह भी हदीस हम पीछे पढ़ रहे हैं कि यानी जो रोज़ा अफ्तार किया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के दिन, सफ़र की वजह से, गर्मी की वजह से खुद अफ्तार करके तो लोगों को तरगीब दिलाई कि तुम भी सफ़र में हो और गर्मी में है तो रोज़ा अफ्तार कर लो। तो कुछ सहाबा ने रोज़ा अफ्तार नहीं किया था, कुछ ने कर लिया और कुछ ने नहीं किया था। तो जिन्होंने नहीं किया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके नाफरमान कहा। फिर यह है कि सहाबा कराम का जो तरीक़ाकार था वो ये था कि फ़ैसला करते वक्त अपनी राय पर अमल करने से पहले हमेशा सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रजू फरमाते थे। यानी आपके बाद जब भी किसी बात में फ़ैसला करना होता तो उसके लिए जानना उनके लिए नहायत अहम होता कि ऐसे मामले के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। फिर यह है कि जब उन्हें मालूम हो जाता कि सुन्नत से इस मसले का या इस मामले का हल ये फरमाया था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो वो फ़ौरन से अपनी राय जो थी होती वो वापस ले लेते। फिर यह है कि अगर सारी उम्मत मिलकर सुन्नत पर इत्तबा करे तो यकीन करें कि सारे बाहमी इख्तलाफात जो है वो ख़त्म हो सकते हैं। और ये इख्तलाफात को ख़त्म करने का ये वाहिद एक ही रास्ता है कि सुन्नतों को अपनाया जाए। सुन्नतों पर जब हम अमल करना शुरू कर देंगे तो ये दुश्मनियाँ ख़त्म होकर तो दोस्तियाँ बननी शुरू हो जाएंगी, क्योंकि इसका सुन्नतों का तरीक़ाकार ही यही है। और ऐसी बातें कि जो ऐन फितरत के मुताबिक हैं, जिस पर अमल करना किसी के लिए भी मुश्किल नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब दो मुझे दिए जाते हैं, दो रास्ते दिखाए जाते हैं कि आप ऐसे कर लें तो चाहें तो ऐसा कर लें, तो फरमाया कि मैं हमेशा आसानी वाला रास्ता चुनता हूँ, इसलिए कि उन्हें पता है कि उनकी उम्मत उनके पीछे चलेगी, उस पर अमल करेगी। तो फरमाया कि मैं आसान रास्ते को पसंद करता हूँ तुम लोगों के लिए। तो बात वही आ जाती है कि अगर हम सुन्नत पर अमल करते हैं तो आसानियाँ हमारे पास आ जाएंगी, हर तरह की आसानी, और इसी की ज़रूरत आज हमें बहुत ज़्यादा है। फिर ये है कि सुन्नत यानी हदीस के बगैर जो है कुरान मजीद से तमाम शरई मसाइल जो है मालूम करना मुमकिन नहीं है। सुन्नत में बयान किए गए अहकामात कुरान मजीद के अहकामात की तरह वाजिबुल इत्तबा हैं। हज़रत मक़दाम बिन मादी करब रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगो याद रखो कुरान ही की तरह एक और चीज़ यानी हदीस मुझे अल्लाह की तरफ से दी गई है। ख़बरदार एक वक्त आएगा कि एक पेट भरा यानी मुतकब्बर शख्स अपनी मसनद पर तकिया लगाए बैठा होगा और कहेगा, लोगो तुम्हारे लिए ये कुरान ही काफ़ी है, इसमें जो चीज़ हलाल है बस वही हलाल है और जो चीज़ हराम है बस वही हराम है। हालांकि जो कुछ अल्लाह के रसूल ने हराम किया है वो ऐसे ही हराम है जैसे कि अल्लाह ताला ने हराम किया है। सुनो, घरेलू गधा भी तुम्हारे लिए हलाल नहीं, हालांकि कुरान में इसकी हुर्मत का जिक्र नहीं, और ना ही वो दरिंदे कि जिनकी कुचलियाँ यानी नोकीले दांत जिनसे वो शिकार करते हैं।
اور نہ ہی کسی زمین کی گری پڑی چیز کسی کے لیے حلال ہے، ہاں البتہ اگر اس کے مالک کو اس کی ضرورت ہی نہ ہو تو پھر جائز ہے۔ حضرت ابو رافع رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگو میں تم میں سے کسی کو اس حال میں نہ پاؤں کہ وہ اپنی مسند پر تکیہ لگائے بیٹھا ہو اور اس کے پاس میرے ان احکامات میں سے جن کا میں نے حکم دیا ہے کہ جن سے میں نے منع کیا ہے کوئی حکم آئے اور وہ یوں کہے کہ میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اس حکم کو نعوذ باللہ نہیں جانتا، ہم نے جو کتاب اللہ میں پایا ہے اسی پر عمل کر لیا، یعنی ہمارے لیے وہی کافی ہے۔ یعنی کچھ لوگوں کا خیال کہ جو قرآن میں حکم ہے تو ہم بس اسی کو ہی مانیں گے، ہم حدیث پر عمل نہیں کریں گے۔ تو یہاں واضح فرمایا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بتایا کہ قرآن کی طرح ہی مجھ پر ایک اور وحی آئی ہے اور وہ اس کو حدیث بیان فرمایا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا نا کہ آپ کوئی بات اپنے جی سے یعنی اپنی مرضی سے نہیں کرتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے حق کے علاوہ کچھ نہیں نکلتا۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دیانت داری آسمان سے لوگوں کے دلوں میں اتری ہے، یعنی انسان کی فطرت میں شامل ہے۔ قرآن بھی آسمان سے نازل ہوا ہے جسے لوگوں نے پڑھا اور سنت کے ذریعے سمجھا۔ ہمیں یہ سمجھنے کی اشد ضرورت ہے کہ آیا کہ سنت پر عمل کرنا بھی ہم پر واجب ہے؟ جی ہاں، بالکل واجب ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات بھی واجب الاتباع ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ دیا جس میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تم پر حج فرض کیا ہے، لہٰذا حج کرو۔ ایک آدمی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہر سال حج ادا کریں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے۔ اس آدمی نے 3 مرتبہ سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں ہاں کہہ دیتا تو تم پر ہر سال حج ادا کرنا واجب ہو جاتا اور پھر اس پر عمل کرنا تمہارے لیے ممکن نہ ہوتا، لہٰذا جتنی بات میں تم سے کہوں اسی پر اکتفا کیا کرو۔ اگلے لوگ اس لیے ہلاک ہوئے کہ وہ اپنے نبیوں سے زیادہ سوال اور اختلاف کرتے تھے۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میں تمہیں کسی بات کا حکم دوں تو قریت کی بجائے اپنی استطاعت کے مطابق اس پر عمل کرو، اور جس چیز سے منع کروں اسے چھوڑ دو۔ بہت اہم روایت، بہت اہم اس لیے کہ اگر یہ ہمیں ان چیزوں کے بارے میں سمجھ آ جاتی ہے تو ہمیں سنت پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ جیسے ہم نے پہلے بات کی کہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں کرتے، جو بھی بات کرتے ہیں وہ اللہ کے حکم سے کرتے ہیں اور حق بات کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ گواہی دے رہے ہیں۔ اس لیے ہمارے لیے سنتوں پر عمل کرنا بھی واجب ہے۔ کچھ لوگوں کو شاید شک ہو جاتا ہے کہ اس کا ذکر تو قرآن میں نہیں، اس بات کا ذکر قرآن میں نہیں آیا، جیسا کہ شراب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کا حکم تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں نہیں فرمایا کہ تم پر حرام ہے۔ تو اس کی بہت خوبصورت تشریح کی حضرت ابن عباس نے، انہوں نے کہا کہ کیا تم قرآن میں یہ آیت نہیں پاتے کہ جب تیسری آیت آئی ہے اس کی حرمت کے بارے میں کہ کیا تم باز آنے والے ہو؟ تو حضرت عمر فرماتے ہیں، ہم نے کہا اللہ ہم باز آئے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے جسم گودنے والیوں کو اور گدوانے والیوں یعنی ٹیٹو بنوانے والے جو لوگ ہیں اور چہرے کے بال اکھاڑنے اور اکھڑوانے والیوں پر یعنی جو پلکنگ وغیرہ کرتی ہیں، خوبصورتی کے لیے دانت رگڑ کر کھلے کروانے والیوں پر، نیز اللہ تعالیٰ کی بناوٹ کو تبدیل کرنے والیوں پر لعنت فرمائی ہے۔ استغفر اللہ۔ بنی اسد کی ایک عورت ام یعقوب نے یہ بات سنی جو کہ قرآن پڑھا کرتی تھی، تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے پاس آئی اور کہا، میں نے سنا کہ تم نے جسم گدوانے اور گودنے والیوں پر، چہر کے بال اکھاڑنے اور کھروانے والیوں پر، دانتوں کو کشادہ کرنے والیوں اور اللہ تعالیٰ کی بناوٹ کو بدلنے والیوں پر لعنت کی ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا، میں اس پر لعنت کیوں نہ کروں کہ جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے، اور یہ یعنی اس بات کا ذکر تو اللہ تعالیٰ کی کتاب میں موجود ہے۔ اس عورت نے کہا، میں نے اپنے پاس محفوظ 2 تختیوں کے درمیان سارا قرآن پڑھ ڈالا، لیکن مجھے تو اس میں کہیں اس بات کا ذکر نہیں ملا۔
حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا اگر تو قرآن غور سے پڑھتی جس طرح غور سے پڑھنے کا حق ہے تو تجھے یہ بات مل جاتی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے رسول جس بات کا حکم دیں اس پر عمل کرو اور جس سے منع کریں اس سے باز آ جاؤ۔ پھر وہ عورت بولی ان باتوں میں سے بعض باتیں تو تمہاری بیوی میں بھی ہیں۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جاؤ جا کر دیکھ لو۔ وہ عورت گئی تو ان کی بیوی میں ایسی کوئی بات نہ پائی۔ تب وہ واپس آئے اور کہنے لگی ان میں سے تو کوئی بات میں نے تمہاری بیوی میں نہیں دیکھی۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا اگر وہ ایسا کرتی تو ہم کبھی اس سے صحبت نہ کرتے۔ یہ ہیں وہ سچے لوگ جن کو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابہ میری اترن ہیں، تو کہ وہ ہر کام میں پیروی کرنے کی پوری کوشش کرتے تھے اپنی استطاعت کے مطابق۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسا ہی عمل کرنے والا بنا دیں، آمین، اور ہماری خاص مدد کریں کہ ہم سنتوں پر عمل کرنے والے بن جائیں، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔